imkase balater hai jo deene mubeen hai imkase balater hai jo deene mubeen hai بعد از نبی وہ مرکز علم و یقین ہے امکان سے بالاتر ہے جو دین مبین ہے تاریخ سے نسیر کا بس ایک سوال ہے تاریخ سے نسیر کا بس ایک سوال ہے کعبہ ہے گھر خدا کا علی کیوں مکین ہے کعبہ ہے گھر خدا کا علی کیوں مکین ہے امکان سے بالاتر ہے جو دین مبین ہے بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم